بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل اور ڈیکور آئیڈیاز. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. تو گائز، آج کی اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس بہت ہی امیزنگ ٹاپکس ٹائپس کے جو ہیں وہ لیٹسٹ اسٹیئرس لائٹنگ آئیڈیاز ہے. بہت ہی امیزنگ ٹاپکس ٹائپس کے اسٹیئرس لائٹنگ آئیڈیاز ہیں. ہمارے پاس بہت ہی امیزنگ بیسٹ ڈیزائنس کے جو ہیں وہ اسٹیئرس لائٹنگ آئیڈیاز ہیں.
जैसे कि आप सब लोगों को आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना मत भूलिएगा। थैंक यू वॉचिंग फॉर माई वीडियोज़, थैंक यू व्यूअर्स, जज़ाकअल्लाह।